خیال یار بیچ میں مست
सिर्फ देख लूँ एक बार
تو آپ سنیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا
ये मुकद्दस महीना है, उनके ग्यारहवीं शरीफ का अब आप इस्तेमाल करें। अल्लाह तबारक व तआला से हमारा कनेक्शन मिलाते हैं,
یہ اور یہ اللہ اللہ کے قریبی ہیں دوست ہیں، یہ بہت قریبی ہیں، یہ ولی جو ہے وہ فرینڈ کو کہتے ہیں، اور یہ ولی جو ہے اور یہ اللہ ولیوں کی جمع ہے، تو یہ کنیکشن ان کا ڈائریکٹ ہے اللہ سے، اس سے اگر ہم قریب ہوتے ہیں تو یہ سمجھیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے رستے کی طرف ہیں اور صحیح رستے کی طرف ہیں اور اللہ کے قریب ہوتے ہیں۔ رب العالمین جل جلالہ محمد والوں شاد فرما رہا ہے قرآن جی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور اللہ سے کنیکٹ ہونے کی کوشش کرو اور کنیکشن کو اپنے اللہ تعالیٰ سے ملاؤ، ایسے ملاؤ وسیلے سے ملاؤ، اور وسیلہ جو ہے یہ غوث اعظم وسیلہ ہے۔ جو کچھ بھی ہے لیکن سرکار دوا کرنا ہے، سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا، یا الہی واسطہ آل رسول یہ سلام ہے